علی نواز نہیں علی نور بلوچ علی نور بلوچ سمجھ آئی نا تھی اتنے بہ کے مینو تو ہراس کر رہے ہراس کر رہے ہراس کر رہے بدماشی تو کرنا ہے تو ایس ایچ او لگ گیا تو تو بدماش ہوئے گا پکڑ تو میرا کارڈ چیک کر اگر میں ممبر نہیں ہوں اگر میں وکیل نہیں ہوں تو پھر میں گل کر تو رات میں کس طرح ہراس کر سکنا ہے وہ تین بہن جو کتے کا بچہ نہ لو پولیس والا دوسرا لے کے کھڑا گن لے کے کھڑا ہے تو اتنے کی بنا رہا ہے میں وکیل نہیں ہوں وہ یار کہنا میں وکیل نہیں ہوتا بندوق لے کے بندے کھڑے کر کے بدماشی کر رہے ہیں۔